वेलकम टू आवर चैनल किस्त नंबर 12। रात को होने वाले काम का, उम्मी ने कहा। नहीं पनकी, वो जब भी बाहर निकला था तो मुझे यहाँ हाल में टीवी के पास बैठा देखकर पानी पी के रूम में चला जाता था। मैंने अम्मी की तरफ देखा और कहा, लेकिन अम्मी, अब मैं कब तक अबू और भाई को संभालूंगी? आप ही बताओ। अम्मी ने कहा, परेशान ना हो पनकी, कुछ करते हैं, आज इसका भी। फिर अम्मी मेरे पास से उठकर घर के कामों में लग गईं और मैं अपने कमरे में आ गई और आराम करने लगी। कुछ देर तक मैं अपने रूम में लेटी रही, लेकिन जब मेरा दिल नहीं लगा तो मैं अपने रूम से निकलकर नीचे आ गई उम्मी के पास, जो कि सब्जी बना रही थीं दोपहर के खाने के लिए। उम्मी मेरी तरफ देखकर मुस्कुराने लगें और मेरे बैठते ही बोल पड़े, क्यों बैठी? क्या हुआ? नीचे क्यों आ गई? आराम नहीं करना क्या? मैंने कहा, अम्मी, दिल नहीं कर रहा था, इसीलिए नीचे आ गई। और फिर आपसे ये भी पूछना था कि आज का क्या प्रोग्राम है, क्योंकि भाई ने आते ही मुझे बुला लेना है अपने कमरे में। अम्मी ने हंसते हुए कहा, क्यों बेटी, इतनी जल्दी थक गई हो क्या? पहले तो बड़ी जुनूनियत चढ़ी हुई थी, अब क्या हुआ? मैंने कहा, अम्मी, बात ये नहीं है, लेकिन अब आप ही सोचो कि मैं भाई और अबू को अलग अलग टाइम कब तक दे सकूंगी। और वैसे भी मुझे आपका भी ख्याल है कि आपका भी बड़ा हाल हो रहा होगा, कब तक सब्र करेंगी आप? और इतना बोलते ही हंसने लग गई। मेरी बात सुनकर उम्मी भी हंस पड़े और बोले, चल बदमाश कहीं की, तुझे मेरी इतनी परवाह होती तो पहले मुझे मौका ना दे देती अपने बड़े भाई सुफियान के साथ। इससे पहले कि मैं कुछ बोलती, अम्मी ने मुझे चुप करवा दिया और फिर आज का सारा प्लान मुझे समझाने लगे। फिर कहा, देख पनकी, मैंने तुम्हें जिस तरह समझाया है इसी तरह होना चाहिए, समझी? मैंने हाँ में सर हिला दिया और हम खाना बनाने लगे। तब तक काशी और सायरा भी घर आ गए और हमने मिलकर खाना खाया। इसके बाद बर्तन उठा लिए तो सायरा अपने कमरे में जाने की बजाय मेरे पीछे किचन में आ गई और आते ही बोली, बाजी, काम से फारिग होकर मेरे कमरे में आ जाना, कुछ काम था आपसे। मैंने सायरा की तरफ देखे बना ही कहा, क्यों जी मेरी लाडू रानी, क्या बात है, कोई काम है क्या? सायरा ने बस हाँ बाजी, काम ही है कहा और किचन से निकल गई। मैं सायरा के जाते ही सूच में पड़ गई, क्योंकि उसने आज तक मेरे साथ इतने खुशक लहजे में बात नहीं की थी जिस तरह अभी बात करके गई थी, जिसने मुझे थोड़ा चौंका भी दिया था कि कहीं उसे किसी बात का पता तो नहीं चल गया है। खैर, मैंने काम खत्म किया, क्योंकि भाई अभी तक घर नहीं आया था, तो मैं ऊपर की तरफ चल पड़ी जहां सायरा का रूम था। और जब मैं रूम में दाखिल हुई तो सायरा का चेहरा देखते ही मुझे लगा कि वो किसी सोच में गुम है। सायरा मेरी आहट को महसूस करते ही जैसे चौंक सी गई और मुझे देखते ही बोली, बाजी, डोर लॉक कर दो, जरूरी बात करनी है मुझे। मैंने डोर लॉक किया और सायरा के पास बैठ गई और बोली, हाँ सायरा, क्या बात है मेरी जान, इस तरह क्यों बुलाया मुझे? सायरा, बाजी, आप आजकल ऊपर हमारे साथ क्यों सोने नहीं आती? कोई खास बात है क्या? सायरा की बात से मैं घबरा गई और, ना नहीं, तो ऐसी कोई बात नहीं, बस जरा काम से थकी होती हूं ना, इसीलिए अपने रूम में ही सो जाती हूँ, इसीलिए ऊपर नहीं आ पाती। सायरा, लेकिन बाजी, 2 दिन पहले मैं नीचे आई थी पानी पीने के लिए, तो आपका रूम खाली था और आप कहीं थी भी नहीं। मैं, देख सायरा, जो बोलना है खुल के बोल, बात को घुमा नहीं। सायरा, बाजी, मैं बस ये बोलना चाहती हूँ कि आपने घर में ये जो हरकतें शुरू कर रखी हैं, ये अच्छी नहीं हैं। अगर भाई या उम्मी अबू को पता चला, तो आप जानती हो क्या होगा। मैं सायरा की बात से थोड़ा संभल गई कि इसे सिर्फ ये शक है कि मैं जो भी कर रही हूँ, बाहर के किसी लड़के के साथ ही कर रही हूँ। ये बात सुनते ही मैं परसुकून हो गई और जरा गुस्से से सायरा की तरफ देखकर बोली, ज्यादा जेम्स बॉन्ड न बन और अपनी पढ़ाई पर ध्यान दिया कर, समझी? और हाँ, दोबारा ऐसा कुछ सोचना भी नहीं, क्योंकि ऐसा कुछ भी नहीं है। सायरा, बाजी, क्या आप सच बोल रही हो? मैं, हाँ, और मुझे झूठ बोलने की कोई जरूरत भी नहीं, और अगर ऐसा कुछ होता भी ना तो मैं तुझसे नहीं छिपाती पागल। और इतना बोलते ही मैं वहां से उठी और नीचे आ गई। मुझे कुछ प्यास लग रही थी। जब मैं पानी पीने के लिए किचन की तरफ जाने लगी
تو مجھے سفیان بھائی نظر آ گئے جو بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ امی بھی ان کے پاس ہی بیٹھی ہوئی تھیں۔ مجھے دیکھتے ہی بھائی نے بڑے غصے سے مجھے دیکھا، لیکن میں نے بس ہلکی سی سمائل کی اور اپنے روم کی طرف چل پڑی، جہاں جا کر میں بیڈ پر لیٹ گئی اور بھائی کا انتظار کرنے لگی۔ کوئی 2:30 پر میرے روم کا ڈور آہستہ سے کھلا اور بھائی اندر آ گئے اور آتے ہی ڈور لاک کر دیا اور میرے پاس بیڈ پر آ کر بیٹھ گئے اور بولے، پنکی، کیا بات ہے؟ تم رات کو بھی نہیں آئی؟ کیا ناراض ہو اپنے بھائی سے؟ میں اپنے بیڈ سے اٹھی اور بھائی کو بولا، آپ بیٹھو، میں باہر کا جائزہ لے کر آتی ہوں، اور ڈور کھول کر باہر نکل گئی، لیکن جاتے جاتے لائٹ بھی آف کر دی کہ بھائی کو واپسی پر یہ پتہ نہ چل سکے کہ میں نے ڈور لاک کیا ہے یا نہیں۔ اور پھر امی کے روم میں گئی اور صرف ڈور کھول کر امی کو دیکھ کر ہنسی، پھر واپس آ گئی، آ کر ڈور کو بند کر دیا لیکن لاک نہیں کیا، پھر بھائی کے پاس بیڈ پر بیٹھ گئی۔ روم میں ابھی بھی اتنی روشنی تھی کہ ہم دونوں بہن بھائی ایک دوسرے کو اچھی طرح دیکھ سکتے تھے۔ تبھی میں نے بھائی سے کہا، بھائی، بات یہ ہے کہ رات میں 2 بار اپنے روم سے نکلی تھی آپ کے پاس آنے کے لیے، لیکن امی کو باہر بیٹھا دیکھ کر واپس آ گئی۔ مجھے لگتا ہے کہ امی کو ہم پر شک ہو گیا ہے۔ اب ہمیں ذرا احتیاط کرنی ہوگی، ورنہ کام خراب ہو جائے گا۔ میری بات سے بھائی بھی پریشان ہو گیا اور بولا، لیکن پنکی، امی کو کس طرح شک ہو سکتا ہے؟ ہم نے تو کبھی امی کے سامنے یا کسی کے سامنے بھی کوئی ایسی حرکت نہیں کی جس سے کسی کو شک ہو سکے۔ میں نے کہا، پتہ نہیں بھائی، ابھی بھی میں یہی دیکھنے گئی تھی کہ امی سو گئی ہیں یا ابھی بھی جاگ رہی ہیں۔ بھائی نے کہا، وہ تو میں بھی ابھی اچھی طرح دیکھ کر آیا تھا کہ امی سو چکی ہیں، اور رہی بات یہ کہ امی رات کو بھی جاگ رہی تھی، تو وہ تو رات میں نے بھی دیکھا تھا انہیں باہر بیٹھا۔ میں نے اب زیادہ دیر مناسب نہیں سمجھی اور بھائی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بھائی، اب جلدی سے کر لو، یہ نہ ہو کہ امی جاگ جائے اور ہم پھر ترستے ہی رہ جائیں۔ کچھ دیر گزری تو میرے روم کا ڈور ایک تیز آواز سے کھلا۔ بھائی کی نظر جیسے ہی ڈور کی طرف گئی تو بھائی کا رنگ اڑ گیا۔ تبھی میں نے بھی ڈور کی طرف دیکھا اور امی کو دیکھ کر ڈرنے کی ایکٹنگ کرنے لگی، لیکن امی اب وہاں رکھی نہیں اور واپس مڑ گئیں۔ امی کے واپس جاتے ہی بھائی ہڑبڑا کر اٹھ گئے۔ بھائی کی حالت اس وقت کافی خراب ہو رہی تھی اور میں بھی بھائی کے ساتھ ڈرنے کی ایکٹنگ کرتی رہی۔ کچھ دیر بعد بھائی کی ڈری ہوئی آواز نکلی تو انہوں نے کہا، پنکی، ڈور کو لاک کیوں نہیں کیا تھا تم؟ میں نے بھی روتے ہوئے بھائی کی طرف دیکھ کر کہا، پتہ نہیں، لیکن آپ کے بھائی سامنے ہی تو میں نے لاک کیا تھا۔ اب کیا ہوگا بھائی؟ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے، پتہ نہیں اب کیا ہونے والا ہے، پلیز بھائی مجھے بچا لو۔ بھائی نے میری سنی یا نہیں کہ تبھی امی ایک بار پھر کمرے کے دروازے پر آ گئیں اور بڑے غصے سے بولیں، سفیان، ذرا میرے کمرے میں آؤ، مجھے بات کرنی ہے تم سے۔ امی کی بات سن کر بھائی مردہ قدموں سے میرے روم سے نکلا اور امی کے پیچھے چل پڑے، تو بے اختیار میرے ہونٹوں پر مسکان دوڑ گئی، کیونکہ مجھے پتا تھا کہ بھائی اب جو امی کہیں گی وہ ہی کرے گا۔ میں نے شام کے 5 بجے تک 3-4 چکر امی کے روم کے لگائے، لیکن امی کے روم کا ڈور مجھے لاک ہی ملا، تو میں سمجھ گئی کہ امی نے بھائی کو منا ہی لیا ہوگا، تبھی اتنی دیر لگ رہی ہے۔ اور پھر میں 5 بجے کچن میں آ گئی اور شام کے کھانے کی تیاری کرنے لگی، تو سائرہ بھی نیچے آ گئی اور میرے پاس ہی کھڑی ہو گئی۔ تو میں نے کہا، کیا بات ہے؟ آج میرے پاس کچن میں کیسے آ گئی ہے میری لاڈو رانی؟ سائرہ میری بات سن کر مسکرا دی اور بولی، باجی، میں نے سوچا کہ آپ اور امی کام کر کے تھک جاتے ہوں گے، تو کیوں نہ میں بھی آپ کا ہاتھ بٹا دوں، اسی لیے آپ کے پاس آ گئی ہوں۔ میں نے کہا، نہیں میری جان، ابھی میں ہوں نہ کام کرنے کے لیے، تم بس دل لگا کر پڑھو بس، اور اچھے نمبروں سے پاس ہونے کی کوشش کرو، سمجھی؟ سائرہ نے کہا، اچھا باجی، نہیں ہاتھ پٹاتی میں آپ کا، اور واپسی کے لیے مڑی اور پھر اچانک بولی، باجی، آپ آج اوپر ہمارے ساتھ ہی سونے کے لیے آؤ گی نا؟ میں نے کہا، ہاں، اگر میں جلدی فارغ ہو گئی تو اوپر۔ دوستوں، مزید دیکھیں قسط نمبر 13 میں۔ دوستوں، کسی بھی قسم کی کہانیاں
یہ پھر یہ کہانی کٹنگ کے بغیر گھر کی یا باہر کی مکمل کہانیاں خریدنے کے لیے اس نمبر پر واٹس ایپ پر رابطہ کریں۔ ہمارے پاس لاتعداد ہر طرح کی کہانیاں ناولز موجود ہیں۔ آپ کو بہت سی سٹوریز بہت اچھے ریٹ میں مل جائیں گی۔